अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो जो है ना स्पेशल किस्म की वीडियो। इसमें मैं अपने पूरी फैमिली का, बच्चों का तारफ़ कराऊंगा। इसमें अपना एक मसला जो है ना आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, एक दुख आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो उम्मीद है कि आप लोग इसको पूरा देखेंगे। तो ये वीडियो अगर आपने पूरी देख ली तो आपको एक दफ़ा ज़रा ये होगा कि ज़रा अच्छी तरह तारफ़ हो जाएगा। उसके बाद फिर जिस तरह भी है हम चलते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों कैसे हैं बेटा, ठीक हैं आप लोग? अच्छा, तो दोस्तों ये जो है ना तारफ़ में आज जो है ना ये था कि ये दो जो है ना बच्चे आपको नज़र आ रहे हैं। एक का नाम है, ये जो ब्लू कलर में कपड़े डाले हुए ना, ये बैठा हुआ लेफ़्ट साइड पे, इसका नाम है अब्दुल वहाब। क्या नाम है आपका? अब्दुल वहाब। अब्दुल वहाब। और ये दूसरा जो है, इसको नोज़ी भी लगी है, और ये इसका नाम है, नाम क्या है ना करें? अब्दुल कुद्दूस। अब्दुल कुद्दूस और ये है अब्दुल वहाब। ये दोनों मेरे बेटे हैं। तो आज दोस्तों आपको एक जो है ना ऐसी बात बतानी है। आप देखें ये हंस रहे हैं, खुश हो रहे हैं कि हमारी वीडियो बन रही है, लेकिन आप लोगों के साथ ये शेयर करना है कि ये दोनों पेशेंट हैं, हेमोफीलिया के पेशेंट हैं। हेमोफीलिया एक ऐसी बीमारी है कि जिसमें चोट अगर लग जाए ना तो खून नहीं रुकता। तो ये जो दोनों बच्चे हैं ना, इनको अक्सर जो है ना मकसद जोड़ों में मतलब ब्लीडिंग हो जाती है। थोड़ा बहुत जंपिंग वगैरह करते हैं या खेल रहे होते हैं तो जोड़ों में स्वेलिंग हो जाती है। अक्सर बाजुओं के जो जोड़ हैं या जो घुटनों के जोड़ हैं उनमें स्वेलिंग हो जाती है। तो अक्सर अभी इस टाइम भी जो है ना ये जो अब्दुल वहाब है, इसका जो राइट घुटना है ना उसमें है प्रॉब्लम। अगर इसको मैं कहूँ कि चल के दिखाओ तो ये फिर आपको पता चलेगा कि मतलब इसमें क्या प्रॉब्लम है। अब्दुल वहाब ज़रा थोड़ा सा उठना, ऐसे इस तरह चल के दिखाओ, वापस आओ। अच्छा अब्दुल कुद्दूस, आप ज़रा चल के दिखाओ। आपको अब्दुल वहाब कौन से घुटने में प्रॉब्लम है? इस राइट वाले में है? हाँ अच्छा चलो, आपको किधर मसला है? आपको भी स्टांग में मसला है। तो दो इधर ये देखें, पाँव आप ज़रा दिखाएं, ये देखें। तो वीवर ये एक ऐसी हकीकत आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि जो अभी आप मकसद है कि आपको भी थोड़ा सा परेशान करने वाली बात है। बैठ जाएं। तो ये हैं हेमोफीलिया के दोनों पेशेंट हैं। तो इनकी जो ट्रीटमेंट है ना दोस्तों वो बहुत महंगी है। तो ये एक दुख वाली बात आपके साथ शेयर करने लगा हूँ कि दाल रोटी जो सिस्टम है वो तो चल रहा है माशाल्लाह, कोई ज़रूरत नहीं कि यूट्यूब पे काम करें। लेकिन यूट्यूब पे काम करने का जो असल मकसद मिशन है वो यही है कि अगर अल्लाह पाक हमें कामयाबी देते हैं तो मकसद ये कि हम कामयाब हो जाते हैं तो हमारी इनकम अगर अच्छी हो जाती तो हम इन बच्चों का इलाज कर सकेंगे। क्योंकि यहाँ पे कोई इनका इलाज प्रॉपर है ही नहीं पाकिस्तान में। जब भी इनको मसला होता है तो ये हेमोफीलिया फाउंडेशन बनी हुई वहाँ पे ले जाते हैं, वहाँ पे वो सीपी लगाते हैं, ब्लड के कुछ सेल्स वगैरह निकाले होते हैं, या बाज़ औक़ात फैक्टर का एक इंजेक्शन लगा देते हैं। वैसे इनको हर टाइम जो है ना फैक्टर के इंजेक्शन होते हैं वो लगने चाहिए, जो कि कम अज़ कम भी कमो बेश 3000, 4000, 5000 के ब्लैक रेट्स में मिलते हैं। वो भी ख़ास लोग हैं जो काम कर रहे हैं वो ब्लैक रेट पे देते हैं और इनको रोज़ाना लगने चाहिए। तो आप हिसाब लगा रहे हैं कि दो बच्चे हैं, दोनों को 3-4 हज़ार के अगर रोज़ाना इंजेक्शन लगें तो ये 7-8 हज़ार डेली का बनता है। तो आप इसको हिसाब लगाएं कि ये मंथली कितने बनेंगे। तो आम आदमी जो है ना ये इतने जो है ना एक्सपेंस जो इलाज है वो इतना महंगा इलाज वो जो है ना नहीं कर सकता। तो दोस्तों आज आपके साथ ये शेयर करने का सिर्फ मकसद ये है कि आप अगर हमारी वीडियो देखते हैं ना तो इस हमारी वीडियोस को जो है ना सवाब की नीयत से देखा करें। अगर 2 मिनट देखेंगे, 3 मिनट देखेंगे तो आप भी इस कार खैर में आपका भी हिस्सा शामिल हो जाएगा। तो ये आगे चल के अगर हमें कामयाबी हो जाती है तो हम इन बच्चों का इलाज कर सकेंगे और तो आप लोगों को भी इसका सवाब मिलेगा। तो ये एक दुख भरी, दर्द भरी एक आप बीती और अपना जो है ना मैंने अपना गम आज आपके साथ शेयर किया है। तो वैसे तो लोग सोच रहे होंगे कि यार ये पता नहीं जो है ना ये यार टाइम लगे होते हैं, इनके पास बड़ा टाइम है, ये वीडियो लगा रहे होते हैं। लेकिन बेसिकली वीडियो लगाने का कोई जो है ना हमारे पास इतना टाइम नहीं है। लेकिन ये कि जॉब करते हैं, जॉब के बाद ये जो फारिग टाइम होता है दिन रात इस काम पे लगे रहते हैं, इस नेक मिशन पे काम कर रहे हैं ताकि अगर हमें कामयाबी हो जाए तो हम अपने इन बच्चों का कोई इलाज करवा सकें। बचपन से ही दोनों डिसेबल होते जा रहे हैं। एक का तो पाँव जो है ना आपने देख लिया ख़राब हो गया, दूसरे का भी घुटना जो है ना ये राइट वाला प्रॉब्लम करता है आए दिन। तो आए दिन इनको फाउंडेशन ले जाना पड़ता है
فاؤنڈیشن سے تھوڑی سی وقتی تو وہ ٹریٹمنٹ مل جاتی ہے، لیکن یہ ہے کہ پرماننٹ کوئی علاج نہیں. ہر ٹائم ان کو وہ فیکٹر کا انجیکشن لگنا چاہیے جو کہ عام سٹوروں سے ملتا ہی نہیں ہے. وہ چند لوگ ہیں کوئی پس پردہ کام کر رہے ہیں، ان سے جب آپ پیسے دے کے مانگتے ہیں تو وہ کافی مہنگا آپ کو دیتے ہیں اور وہ افورڈ نہیں ہو سکتا ہے. تو کم از کم 3000 4000 5000 میں ایسے ملتا ہے. تو دونوں کو آپ حساب لگا لیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ وہ آپ حساب لگا لیں گے دونوں کو کم از کم اگر ڈیلی کا ایک انجیکشن بھی لگے، اور یہ ریپلیسمنٹ تھراپی ہے، ان کو ڈیلی لگے تو پھر یہ فٹ فار ہیں. اگر ان کو نہیں لگتا ہے تو پھر ان کو آئے دن پرابلم بنا رہتا ہے. اگر آپ اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں تو ہیموفیلیا فیکٹر 8 جو ہے نا، ہیموفیلیا، اس کا میں اس میں ڈسکرپشن میں کہیں لکھ دوں گا، تو آپ اس کو گوگل پہ سرچ کریں کہ یہ کس قسم کی مرض اور کتنی خطرناک بیماری ہے. تو دوستو آج کی یہ ویڈیو تھی، اس میں اپنے بچوں کا تعارف تھا. اس میں اپنی جو بیٹی ہے وہ حفظ کر رہی ہے اس کا بھی دکھاؤں گا، اور جو ہے نا میں دوسرا اپنا ایک چینل ہے 802 اسلامک چینل، وہ بھی دکھاؤں گا. وہ جو ہے نا وہ میری مسز کر رہی ہیں، ان کا بھی جو بیسیکلی مقصد ہے کہ ہمیں اگر کامیابی ہو جاتی ہے تو ہم اپنے بچوں کا علاج کر سکیں. تو اس میں ایک کلپ جو ہے نا میرے ساتھ میری والدہ بھی رہتی ہیں، کافی ضعیف ہیں، تھوڑی سی ذہنی طور پہ بھی کمزور ہو گئی ہیں، اور لاسٹ میں ان کا جو ہے نا یہ فریکچر بھی ہو گیا تھا. تو بس بیڈ کیس ہیں تو وہ بھی میرے پاس ہوتی ہیں. تو تھوڑا سا چھوٹا سا کلپ ان کا بھی ایڈ ہوگا. تو آج کا یہ جو ہے نا آج کی ویڈیو سارا یہ تعارف تھا. ابھی میں ذرا ان بچوں کے ساتھ خود بیٹھوں گا تو اپنا کلپ بھی ان کے ساتھ بناتا ہوں. دوستو تو یہ ہے میری بیٹی، اس کا نام ہے مریم، یہ حفظ کر رہی ہے، چھٹا پارا جو ہے یاد کر رہی ہے. تو یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور یہ کرونا وائرس کی وجہ سے مدرسے بند تھے، تو بیچاری کافی ڈسٹرب ہوگی. کافی سارا اس نے یاد اب تک کر لینا تھا، لیکن چھٹیوں میں آپ کو پتہ ہے بچے گھر میں پھر یاد نہیں کرتے ہیں اور نہ ہی وہ کوئی ماحول ملتا ہے. لیکن پھر بھی جو ہے نا کوشش کر رہی ہے آہستہ جو ہے نا اپنی جو ہے نا منزل تھوڑی کچی ہوگی تھی. پھر وہ جو ہے نا ان کی جو باجی ہیں ان کے ساتھ کنٹیکٹ کیا ہے، تو وہ جو ہے نا آن لائن ان کو سن لیتی ہیں یا کبھی کبھی مدرسے میں. تو دوستو اس کے بعد یہ اس چینل کا آپ کو تعارف کرانا تھا. یہ ہے ان کی مدر کا چینل ہے، یہ 802 اسلامک چینل. وہ بھی مقصد اس چینل پہ کام کر رہی ہیں، ہم لوگ اکٹھے ہی کام کر رہے ہوتے ہیں اور یہ جو ہے نا چلتا رہتا ہے. تو کافی سارے میرے سبسکرائبر جو ہیں نا وہ اس کو جانتے ہوں گے، کیونکہ جو ہے نا ہم اکثر جو ہے نا ایک دوسرے کے کمنٹ باکس میں جا کے جو ہے نا سبسکرائبر ڈھونڈتے ہیں اور لوگوں کی ویڈیو واچ کرتے ہیں اور وہاں سے آپ لوگوں کو ایڈ کرتے ہیں. تو میرے کافی سارے سبسکرائبر اس چینل کو جانتے ہوں گے. تو دوستو بات یہ ہے کہ اس چینل کو بھی دیکھنا اور میرے چینل کو بھی دیکھنا، دونوں جو ہے نا بیسیکلی ہم اس مشن پہ کام کر رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا نارمل خرچہ وغیرہ وہ تو چلتا رہتا ہے، لیکن یہ کہ اگر ہم اچھا کام کریں گے اور یہ اگر ہمیں کامیابی ہو جاتی تو ہم اپنے بچوں کا علاج کرا سکیں، کیونکہ بچوں کا جو علاج ہے وہ کافی مہنگا ہے اور وہ ہم سے مینیج نہیں ہو رہا. تو ظاہر ہے ہر والدین کا یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اچھی سہولتیں دے سکیں. تو باقی جو سہولتیں ہیں وہ تو الگ مسئلہ ہی الگ ہے، لیکن یہ کہ ان کو آئے دن ہیموفیلیا کا ایشو ہوتا رہتا ہے، جو کہ ہم مقصد ہے کہ وہ ٹھیک طرح سے ہم لوگ سے مینیج نہیں ہوتا. تو وہ جو ہے نا جو کہ جمع پونجی ہے وہ ہم ایسا خرچ کیے جا رہے ہیں. لیکن آگے ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ ہمت کر کے جو ہے نا ہم مقصد محنت کریں، گھر میں بیٹھے محنت کریں، کام کریں. تو اگر اللہ پاک ہمیں کامیاب کر دیتا ہے تو ہم ان کا اچھی طرح سے علاج کروا سکیں. تو یہ اس دوسرے چینل کا تعارف تھا. یہ بیسیکلی جو ہے نا ابھی طریقے سے ہی تعارف کروانا تھا. تو یہ میری والدہ ہیں، کافی ضعیف ہیں. تو یہ پچھلے سال ان کو فریکچر ہو گیا تھا، تو وہ بھی مسئلہ جو ہے نا ٹھیک ہے، ابھی کافی بہتر ہے، لیکن یہ مینٹلی طور پہ بھی کافی ویک ہیں. تو جو ہے نا دوستو بس آپ لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے. دونوں جو ہے نا بڑے پیارے بچے ہیں، بہت شرارتی بھی ہیں، اور جو ہے نا ان کو منع کرنے کے باوجود بھی یہ حرکتیں کرتے رہتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ یہ دونوں ہی جو ہے نا اس مسئلے کا شکار ہیں. تو دوستو آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ہماری اگر ویڈیو دیکھتے ہیں تو اس نیت سے دیکھا کریں تاکہ آپ لوگوں کو آنے والے وقت میں ثواب، مقصد ہے کہ اس کار خیر میں، اس ثواب میں آپ لوگ حصہ لے سکیں. تو دوسرا چینل کا بھی بتایا، اس چینل پر بھی کافی لوگ اس کو اچھا وہ رسپانس مل رہا ہے. تو اس چینل کو بھی اگر دیکھتے رہیں تو یہ دونوں چینل ہمارے اگر کامیاب ہوتے ہیں، ہمیں اللہ کامیابی دیتا ہے تو ہم ان بچوں کا علاج کرائیں گے. ویسے نارمل حالات میں ہمارے جو اخراجات ہیں وہ چل رہے ہیں، الحمدللہ دار روٹی چل رہی ہے، وہ ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم اس ٹائم گاؤں سے نکلے ہوئے ہیں، یہاں لاہور میں رہتے ہیں، ایک چھوٹے سے مکان میں رینٹ پہ رہتے ہیں.
وہ بھی میں کلیئر کرتا جاؤں دوستوں کو کہ بھئی لاہور میں رہتا ہے تو پتہ نہیں کون سے بنگلوں اور کوٹھیوں میں رہتا ہوگا، ایسی کوئی بات نہیں، نارمل فیملی کے ہیں، ایک غریب گھرانے سے ہیں، ایک نارمل فیملی سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو یہاں ہم جو ہے نا لاہور ان بچوں کے علاج کے چکر میں آئے تھے، تو یہاں پہ جو بھی ہم سے ممکن ہوتا ہے وہ ہم فاؤنڈیشن ان کو لے جاتے ہیں اور یہ جو ہے نا ان کا تھوڑا بہت ٹریٹمنٹ ہو جاتا ہے، لیکن بیسیکلی ہر ٹائم ان کو انجیکشن لگنے چاہیے جو کہ بہت ہی مشکل ہیں، وہ ہم سے مینیج نہیں ہو رہے۔ تو ہم لوگوں نے میاں بیوی نے دونوں نے مل کے جو ہے نا محنت کرنی شروع کی، ہم محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، اللہ ہمیں کامیابی دے گا تو ہم ان کا علاج کریں گے۔ آپ دوستوں کا جو ہے نا جو بھی تعاون کر رہے ہیں، جو بھی ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اللہ پاک ان لوگوں کو جزائے خیر دے، اللہ پاک ان لوگوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تو آپ لوگ رابطے میں رہنا، ہم لوگ بھی کوشش کرتے ہیں کہ جس کی بھی ویڈیو ہے اس کو ہم پورا واچ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، زیادہ نہیں تو کم از کم 2 منٹ 3 منٹ تو ہم ضرور دیکھتے ہیں اور کمنٹس کرتے ہیں۔ باقی یہ جو ایک آدھا منٹ کلک مارا اور بھاگ جانا، یہ اچھی بات کوئی نہیں ہے۔ آپ کے پاس نہیں ٹائم ہے تو آپ نہ دیکھیں، مقصد ایسی کوئی بری بات نہیں، اس میں کوئی ناراضگی والی بات نہیں ہے۔ آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ دیکھیں اور جو ہے نا اس کو جو ہے نا پھر کمنٹس کریں اور آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو دوستوں آج کی یہ ویڈیو ادھر ہی ہم ختم کرتے ہیں، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔